अस्सलाम वालेकुम बेटा। 4 क्लास का लेक्चर है और चैप्टर का नाम है सवेरे उठना। ठीक है, 27 मई 2020 बरोज़ बुध। ठीक है बेटा, चैप्टर की रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ख़ास अल्फाज के मीनिंग्स नोटबुक पे लिखवा दूँ। ठीक है, अपनी नोटबुक्स मेंटेन कर लें। बेटा इस तरह से आपने नोटबुक के पेज के ऊपर से डेट लिखनी है। ठीक है, और घर का काम और बुध। ठीक है, सबक का नाम है सवेरे उठना और अल्फाज मानी। ठीक है, यह आपने लिखने हैं और मार्जिन लाइन आपने लाजमी नोटबुक पे लगानी है। पहला लफ्ज़ है सब्ज़ा यानी हरियाली। ठीक है, दम भरना तारीफ करना, मखमल बहुत नरम कपड़ा, ताने उड़ाना सुर में गाना। ठीक है बच्चों, इसके बाद बेटा हम इसकी रीडिंग करते हैं और इसकी नसर करते हैं। ठीक है, उठता है सवेरे जो लड़का है सारा दिन वो खुश रहता, जब बाग में सैर को जाता है खुश होकर वापस आता है। क्या नरम है पाँव तले सब्जा, एक फर्श बिछा है मखमल का, उड़ उड़ के परिंदे गाते हैं ये ताने खूब उड़ाते हैं। तारीफ खुदा की करते हैं दम उसके करम का भरते हैं, वापस जब घर को आता है कुछ माँ के हाथ से खाता है। बस्ते को बगल में दबाता है सीधा स्कूल को जाता है, दिन भर मेहनत से पढ़ता है और सबसे आगे बढ़ता है। शायर का नाम है तलोक चंद महरूम। ठीक है बेटा, ये हमने रीडिंग यहाँ पर कर लिया है और अब हम इसकी नसर करने लगे हैं। ठीक है, उठता है सवेरे जो लड़का सवेरे सवेरे उठता है, सुबह सवेरे उठता है सारा दिन वो खुश रहता, उसका सारा दिन खुशी से गुजरता है। जब बाग में सैर को जाता है खुश होकर वापस आता है। जो बच्चे सुबह जल्दी उठते हैं वो जब बाग में सैर को जाते हैं तो वहाँ से खुश होकर वापस आते हैं। ठीक है, उनकी तबीयत खुश हो जाती है। क्या नरम है पाँव तले सब्जा, एक फर्श बिछा है मखमल का। बेटा मखमल मैंने आपको पहले वर्ड्स मीनिंग्स में भी बताया है कि बहुत नरम कपड़े को कहते हैं। जब बच्चा सुबह को उठ के बाग में सैर के लिए जाता है तो उसके पाँव के नीचे सब्जा बिल्कुल इस तरह से महसूस हो रहा होता है जैसे कि कोई बहुत नरम और मुलायम कपड़ा। ठीक है, उड़ उड़ के परिंदे गाते हैं ये ताने खूब उड़ाते हैं। ठीक है, सुबह सुबह परिंदे भी चहचहा रहे होते हैं, अपनी सुरीली आवाज़ में गा रहे होते हैं जो सैर करने वालों को बहुत भली आवाज़ में महसूस होते हैं। ठीक है, तारीफ खुदा की करते हैं दम उसके करम का भरते हैं। परिंदे जो सुबह को उड़ रहे होते हैं वो खुदा की तारीफ करते हैं और अल्लाह ताला के करम की भी तारीफ करते हैं। ठीक है, वापस जब घर को आता है कुछ माँ के हाथ से खाता है। जब बच्चा बाग में सैर करके वापस आता है फिर वो अपनी माँ के हाथ से बना हुआ नाश्ता करता है या खाना खाता है। ठीक है, बस्ते को बगल में दबाता है सीधा स्कूल को जाता है। माँ के हाथ से बना हुआ नाश्ता करने के बाद बच्चा बस्ते को उठाता है और बैग उठाकर सीधा स्कूल की तरफ जाता है। दिन भर मेहनत से पढ़ता है और सबसे आगे बढ़ता है। ठीक है, वो सारा दिन मेहनत करके पढ़ता है और तमाम स्टूडेंट से आगे निकल जाता है। ठीक है, ये बेटा यहाँ पर इसकी हमने नसर कर लिया है और तशरीह भी हम तकरीबन कर चुके हैं। अब हम इसकी एक्सरसाइज देखते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर एक एक्टिविटी है अल्फाज और हम आवाज़ अल्फाज। ठीक है बेटा, ये एक्टिविटी आप लोगों ने खुद करनी है घर में। ठीक है, इसको हम पढ़ लेते हैं कि यहाँ पर उन्होंने क्या कहा हुआ है। ऐसे अल्फाज जिनकी आवाज़ें एक जैसी हों हम आवाज़ अल्फाज कहलाते हैं। ठीक है, एक जैसी आवाज़ों वाले अल्फाज क्या कहलाते हैं? हम आवाज़ अल्फाज कहलाते हैं। ये आपने बात याद रखनी है। ठीक है, नज़म में हम आवाज़ अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, ऐसे अल्फाज को काफिया कहा जाता है। नज़म में जो हम आवाज़ अल्फाज यूज़ होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? हम आवाज़ अल्फाज को हम काफिया कहते हैं। ठीक है, मिसाल के तौर पर आना का हम आवाज़ लफ्ज़ है जाना। आना, आना और जाना बेटा एक जैसे अल्फाज है ना। देखिए आना और जाना एक जैसे, मतलब हम वजन और हम आवाज़ लफ्ज़ हैं। ठीक है, तो ये क्या होंगे? ये काफिया कहलाएंगे। नीचे दिए गए अल्फाज के दो दो हम आवाज़ अल्फाज लिखें। ठीक है, नज़म में से आपने नरम तले दम खाता आगे इसके हम आवाज़ अल्फाज ढूंढकर यहाँ पर एक लफ्ज़ यहाँ पर लिखना है आपने और दूसरा यहाँ पर लिखना है। ठीक है, ये एक्टिविटी बेटा आप लोगों ने खुद करनी है। ठीक है, आगे सवाल नंबर 2 देखें। नीचे दिए गए जुमलों में कुछ अल्फाज के नीचे लकीर लगाई गई है, इन अल्फाज के मानी पर दायरा बनाएं। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे किया हुआ है। परिंदे ताने उड़ाते हैं। ताने उड़ाने का बेटा क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है सुरीले गीत गाना। ठीक है,
آپشن جیم اس کا صحیح آنسر ہے سریلے گیت گانا. ٹھیک ہے, اس پہ آپ نے سرکل کر لینا ہے. نمبر 2 ہے اچھا لڑکا سویرے اٹھتا ہے. سویرے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سویرے کا مطلب ہوتا ہے صبح صبح. ٹھیک ہے, یہاں پہ صبح صبح پہ سرکل کیا ہوا ہے, آپ لوگوں نے بھی اپنی بک پہ صبح صبح پر سرکل کر لینا ہے. آگے نمبر 3 دیکھیں, گھاس مخمل کا فرش معلوم ہوتا ہے. مخمل کا میننگ کیا بتایا تھا میں نے آپ کو؟ بہت نرم کپڑا. ٹھیک ہے, 2 بار پہلے بھی بتا چکی ہوں, بہت نرم کپڑے کو مخمل کہتے ہیں. اس کو یہ جیم کو آپ نے سرکل کر لینا ہے, یہ اس کا بیسٹ آنسر ہے. ٹھیک ہے, پرندے خدا کا دم بھرتے ہیں. دم بھرنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تعریف کرنا. دم بھرنا تعریف کرنا ہے, اس پہ آپ نے سرکل کر لینا ہے. سوال نمبر 3 دیکھیں, جملے ہیں اور یہ بیٹا آپ نے بک پہ ہی کرنے ہیں. نیچے کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ان الفاظ کے جملے بنائیں. الفاظ دیے ہوئے ہیں یہاں پر اور جملے میں نے یہاں پہ لکھ دیے ہیں. پہلا لفظ ہے سبزہ, باغ میں سبزہ ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کا جملہ بنایا ہے میں نے. دم بھرنا, پرندے خدا کا دم بھرتے ہیں. دم بھرنے کا مطلب ہوتا ہے تعریف کرنا. ٹھیک ہے, میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے. مخمل, گھاس مخمل کی طرح ہے. تانے اڑانا, پرندے تانے اڑا رہے ہیں. محنت, محنت میں عظمت ہے. ٹھیک ہے بیٹا, آگے دیکھیں. سوال نمبر 4 ہے, شعر کہنے والے شخص کو شاعر کہتے ہیں. ٹھیک ہے, شاعر کسے کہتے ہیں؟ جو شعر کہتا ہے. ٹھیک ہے, شاعر ہر نظم میں کوئی پیغام دیتا ہے. شاعر کا دیا جانے والا پیغام مرکزی خیال کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, شاعر اپنی نظم میں جو بھی پیغام دیتا ہے, جو بھی میسج دیتا ہے, اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ مرکزی خیال. ٹھیک ہے, اس نظم میں شاعر نے صبح کے مناظر اور اس وقت پرندوں کی حرکات کے بارے میں بتایا ہے. 3 سے 4 جملوں میں لکھیں کہ شاعر نے اس نظم میں کیا پیغام دیا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر میں نے اس کا چھوٹا سا مرکزی خیال لکھا ہوا ہے. اس نظم میں شاعر صبح جلدی اٹھنے والے بچے کے بارے میں بتا رہا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے اور باغ کی سیر کرنے کے بعد اسکول جانے سے بچہ بہت خوش رہتا ہے. ٹھیک ہے, آگے سوال نمبر 5 دیکھیں. ان سوالات کے جوابات لکھیں. ٹھیک ہے, یہ بھی بیٹا آپ نے بک پہ ہی کر لینا ہے. یہاں پہ ہے نظم کی ہر سطر مصرع کہلاتی ہے. نظم کی ہر سطر کو کیا کہتے ہیں؟ مصرع. یعنی جیسے یہ دیکھیں, یہ اٹھتا ہے سویرے جو لڑکا, یہ ایک مصرع. ٹھیک ہے سارا دن وہ خوش رہتا, یہ دوسرا مصرع. تو جو شعر کی ایک لائن ہوتی ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ایک مصرع کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ 2 مصرے یعنی کہ ایک شعر. ٹھیک ہے, 2 مصرے مل کر ایک شعر بناتے ہیں. ٹھیک ہے, آگے سوال نمبر 1 ہے, آپ بتائیں کہ اس نظم میں کتنے اشعار ہیں. اس کا جواب آپ نے لکھنا ہے. اس نظم میں 8 اشعار ہیں. ٹھیک ہے, اگلا سوال ہے, پرندے کس کی تعریف کرتے ہیں؟ پرندے خدا کی تعریف کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اگلا سوال دیکھیں, لڑکا بستہ بغل میں دبا کر کہاں جاتا ہے؟ لڑکا بستہ بغل میں دبا کر اسکول جاتا ہے. نظم کے کتنے اشعار میں لفظ ہے آیا ہے؟ نظم کے 6 اشعار میں لفظ ہے آیا ہے. ٹھیک ہے بیٹا, یہ آپ نے بک پہ کر لینا ہے. اور بیٹا نیٹ اینڈ کلین آپ نے کرنا ہے اس کو. ٹھیک ہے, گند نہیں مارنا ہے, تسلی سے کرنا ہے. پورے ویک کا آپ کا کام ہے, تھوڑا تھوڑا کر کے کرنا ہے. اور ساتھ بیٹا آپ نے یاد بھی کرنا ہے, اور گھر میں رف رجسٹر پر اس کی ریٹن پریکٹس بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے, سوال نمبر 6 دیکھیے, متضاد الفاظ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن کے معنی اصل الفاظ کے بالکل الٹ ہوتے ہیں. مثلا اچھا کا متضاد ہے برا. ٹھیک ہے, الٹ الفاظ کو متضاد کہتے ہیں. نیچے ٹیبل میں کچھ دیے گئے الفاظ دیے گئے ہیں, ان الفاظ کے متضاد لکھے. میں نے یہاں پر لکھ دی ہیں آپ کے لیے متضاد. دن کا الٹ ہے رات. ٹھیک ہے, محبت کا الٹ ہے نفرت. تندرست کا الٹ ہے بیمار. فرش کا الٹ ہے عرش. چھوٹا بڑا. ٹھیک ہے بیٹا, چیپٹر کمپلیٹ ہو چکا ہے. اس کو آپ نے اچھے سے لرن کرنا ہے, اور آپ نے جو میں نے ورک آپ کو نوٹ بک پر لکھنے کے لیے کہا ہے, یعنی الفاظ معنی صرف میں نے آپ کو کہا ہے نوٹ بک پہ لکھنے کے لیے, وہ آپ نے لکھ لینے ہیں نوٹ بک پر. اس کے بعد آپ نے نثر بھی جو ہے وہ 3 سے 4 بار جو ہے وہ خود سے یعنی بنانے کی پریکٹس کرنی ہے, اس کو یاد کرنا ہے آپ نے. اور باقی یہ سوالوں کے جواب بھی آپ نے بک پر لکھنے کے بعد اپنے گھر میں کسی بڑے کو چیک کروانے ہیں, اور مسٹیکس وغیرہ نہیں کرنی. اور بیٹا ڈائری آپ کی ہے منڈے کی. منڈے تک آپ نے یہ کام کمپلیٹ کرنا ہے, اس کو لرن کرنا ہے. اور ٹیوزڈے کو آپ کا جائزہ ہوگا اس چیپٹر کا. ٹھیک ہے, ٹیوزڈے کو آپ کا ٹیسٹ ہوگا, اور آپ نے ٹیوزڈے تک یہ سارا جو ہے وہ وائنڈ اپ کر لینا ہے اپنے کام. ٹھیک ہے بیٹا, بدھ والے دن نیکسٹ ویک ہم دوبارہ سے انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ جو ہے ویڈیو اپلوڈ کروں گی میں. ٹھیک ہے بیٹا, اللہ حافظ.